पाकिस्तान किसी तरह भारत से खेले, आईसीसी की मिन्नतें और तरले। आईसीसी के डिप्टी चेयरमैन की सरबराही में वफ्द लाहौर में मौजूद। आईसीसी के डिप्टी चेयरमैन इमरान ख्वाजा की चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी से मुलाकात। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के सरबराह अमीनुल इस्लाम भी मुलाकात में शरीक। जराये के मुताबिक मोहसिन नकवी आईसीसी के सामने भारत से मैच खेलने के लिए कड़ी शराइत रखेंगे। बांग्लादेश को वर्ल्ड कप से बाहर करने के बावजूद माली एयानत की बांग्लादेश की तलाफी के लिए आईसीसी इवेंट की मेजबानी देने की शर्त शामिल है। भारत का खेल से खिलवाड़ रोकने की शर्त, मैच की आमदन का शेयर बढ़ाने, दो तरफा सीरीज की बहाली और दीगर शराइत भी शामिल हैं। चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मोहसिन नकवी से सदर बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड अमीनुल इस्लाम की मुलाकात। कज़ाफी स्टेडियम आमद पर मोहसिन नकवी ने अमीनुल इस्लाम का खैर मकदम किया। मुलाकात में हालिया जारी बहरान पर तबादला ख्याल। सदर बीसीबी ने हिमायत पर पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर पीएसएल सलमान नसीर और चेयरमैन पीसीबी के मुशीर आमिर मीर भी मौजूद थे। पतंगे और गुजियां उड़ाएं, बोकाटा की आवाजें लगाएं, बसंत की खुशियां सुबह 5 बजे तक मनाएं। लाहौरियों के लिए एक और अच्छी खबर, वज़ीर आला ने जश्न बसंत का वक्त बढ़ा दिया। मरियम नवाज कहती हैं कि बसंत का त्यौहार पीर की सुबह 5 बजे तक मनाया जा सकता है। बसंत के वक्त में तौसी अवाम के लिए इनाम है। अवाम ने एसओपीज की जिम्मेदारी से पाबंदी की है। खुशी है कि लाहौर वालों ने एतमाद की लाज रखी, एहतियात का दामन ना छोड़ें। लाहौर भर में धाती तार इस्तेमाल न होने पर ट्रांसफार्मर भी महफूज रहे। सेफ बसंत का तस्वुर दूसरे शहरों में भी अपनाया जाएगा। आसमान पर पतंग, जमीन पर रंग, कहीं गुड्डे दो तावे, कहीं खूबसूरत पहनावे, नगमे और गाने, मजे मजे के खाने, सब बसंत के बहाने। जिंदा दिलाने लाहौर बसंत फेस्टिवल के आखिरी दिन भी खूब इंजॉय करने में मसरूफ। शहर की छतें और खुले मैदान रंग बिखेरती पतंगों से सज गए। फैमिलीज और दोस्त इकट्ठे होकर मौसीकी और बोकाटा की सदाओं के साथ बसंत का लुत्फ उठा रहे। लाहौरी दहाइयों बाद बसंत के जश्न से महसूस हुए। पतंगबाजी के साथ गानों और ढोल की थाप पर रक्स, दावतें और पकवान। शहरी कहते हैं कि बरसों बाद बसंत मनाने का मौका मिला, भरपूर मजा उठा रहे हैं। बसंत का तीसरा रोज दहली गेट में वजारत इत्तलात के ज़ेरे तमाम बसंत बहार प्रोग्राम। अमेरिका और बरतानिया से आई फैमिलीज बसंत मनाने में दहली गेट पहुंच गईं। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने मेहमानों को खुशामदीद कहा। गुलकार नदीम अब्बास लूनेवाला और गुलकार मेघा की परफॉर्मेंस। अज़मा बुखारी ने कहा कि सिर्फ लाहौर नहीं, पूरा पाकिस्तान आज लाहौर में बसंत मना रहा है। बसंत का मेला रौनकें दुबाला। लाहौर में 3 रोज के दौरान 9 लाख गाड़ियों की एंट्री। ऑरेंज लाइन, मेट्रो बस, फीडर बस, इलेक्ट्रो बस पर सफर रिकॉर्ड। 2 दिन में 14 लाख अफराद ने सरकारी बसों पर सफर का रिकॉर्ड बना दिया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर निगरानी खुसूसी वीडियो लिंक जारी। सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम औरंगज़ेब ने बसंत की 2 रोज़ा रिपोर्ट पेश कर दी। होम सेक्रेटरी, कमिश्नर हेल्थ, PHA, पुलिस और सिक्योरिटी हुकाम की ब्रीफिंग। वज़ीर आला का बसंत के इंतजामात और सिक्योरिटी इक़दामात पर इज़हार इत्मीनान। पहली दफ़ा देखा है कि पहिया जाम ही जाम हो गया। लोगों ने नफरत, इंतशार और तकसीम की सियासत को रद्द कर दिया। वज़ीर इत्तलात अतातार कहते हैं कि अवाम एहतजाजी सियासत से तंग आ चुके हैं। PTI के एहतजाज की कॉल को बुरी तरह मुस्तरद कर दिया। इतवार भी है और गहमा गहमी भी। वफाकी वज़ीर अमीर मकाम ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा के अवाम ने PTI का जाली बयानिया दफन कर दिया। PTI 13 साल से धोखा दे रही। सूबे के अवाम तरक्की और अटक पार वाली सहूलियात चाहते हैं। KP हुकूमत पंजाब के साथ मुकाबला तरक्की में करे और अमन और अमान पर तवज्जो दे। पूरे मुल्क ने पहिया जाम की कॉल को मुस्तरद कर दिया। इतवार को भी शहरियों ने दुकानें खोली। मुल्क हड़ताल जैसी सरगर्मियों का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की मीडिया से बातचीत, कहा कि एहतजाज की सियासत ना करें, ऐवान में आए, जमहूरियत को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। मसाइल के हल के लिए कोशां हैं। चैलेंजेस के बावजूद कराची आगे बढ़ रहा है। आग लगने जैसे सानेहात की रोकथाम के लिए इकदाम करना होंगे। सानेहा गुल प्लाजा के मुतासरीन को तनहा नहीं छोड़ेंगे।
افغان طالبان رجیم نے 9/11 سے بھی بدتر حالات پیدا کر دیے. تب بھی دہشت گرد تنظیمیں عالمی امن کے لیے خطرہ بنی ہوئی تھی، جس کا انجام 11 ستمبر کے سانحے کی صورت میں سامنے آیا. صدر نے عالمی برادری کو خبردار کر دیا. صدر آصف علی زرداری کا اسلام آباد دھماکے کے بعد یکجہتی پر عالمی رہنماؤں سے اظہار تشکر. کہا کہ دہشت گردی اور پرتشدد نظریات کے خلاف جدوجہد مشترکہ ہے. کوئی ایک ملک تنہا دہشت گردی کا مقابلہ نہیں کر سکتا. دہشت گردوں کو بیرونی مدد حاصل ہو تو نتائج شہریوں کو بھگتنا پڑتے ہیں. دہشت گردی کے پیچھے بھارت کا ہاتھ ہے. بلوچ محب وطن پاکستانی ہیں. دہشت گردوں کا بلوچوں سے کوئی تعلق نہیں. مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ کا تقریب سے خطاب. کہا کہ دہشت گرد پاکستان دشمنوں کے ایمان پر بے گناہ لوگوں کو نشانہ بناتے ہیں. چند عناصر دشمنوں کے ہاتھوں میں کھیل کر اپنے ہی ملک کا نقصان کر رہے ہیں. جعفر ایکسپریس پر حملہ ہوا تو بھارت میں جشن کا سما تھا. امن کے لیے سب کو مل کر کام کرنا ہوگا. وزیر داخلہ محسن نقوی کی شہید کیپٹن عباس خان کی رہائش گاہ پر آمد. شہید کیپٹن عباس کے والد اور اہل خانہ سے تعزیت اور فاتح خوانی کی. وزیر داخلہ کا شہید کیپٹن عباس کو زبردست خراج عقیدت. کہا کہ شہید کے والد سے کہا ان جیسے پرعزم والد کا حوصلہ ہی قوم کا جذبہ بڑھاتا ہے. محسن نقوی نے قبائلی عمائدین اور مشران سے بھی ملاقات کی. عمائدین اور مشران کا مسلح افواج کا ہر قیمت پر ساتھ دینے کا اعلان. کہا کہ شہید کیپٹن عباس کے نقش قدم پر چلیں گے. دفاع وطن کے لیے ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہیں. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کا ترلائی میں امام بارگاہ ختیجۃ الکبریٰ کا دورہ. خودکش حملے کی جگہ کا معائنہ کیا. مسجد کے امام راجہ بشارت حسین نے گورنر کو دھماکے سے متعلق آگاہ کیا. شہداء کے لیے دعا کروائی گئی. گورنر نے کہا کہ غم کی اس گھڑی میں شہداء اور زخمیوں کے خاندانوں کے ساتھ کھڑے ہیں. مسجدوں میں دھماکہ کرنے والوں کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. بھارتی اسپانسر دہشت گردوں اور سہولت کاروں کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے. اسلام آباد میں افسوسناک واقعہ. اس کو ظلم، بربریت، انسانیت دشمنی کے علاوہ کوئی اور لفظ نہیں دیا جا سکتا. وفاقی وزیر احسن اقبال کہتے ہیں کہ ہر نفرت کی آواز کو ختم کرنے اور معاشرے میں ہم آہنگی کی ضرورت ہے. پورا ملک محنت کرے. پاکستان جس طرح مارکہ حق جیتے اسی طرح مارکہ ترقی میں کامیاب ہو سکے. وفاقی وزیر کا ناروال میں دھیرانی پروگرام کے تحت 100 جوڑوں کی شادی کی تقریب میں شرکت. کوشش ہے کہ سب مل کر پاکستان کو امن کا گہوارہ بنائیں. امیر JUI فے مولانا فضل الرحمان کا اسلام آباد میں جلسے سے خطاب. کہا کہ JUI نے اپوزیشن بینچوں پر بیٹھنے کا فیصلہ کیا. JUI الزام تراشی کی سیاست نہیں کرتی. قوم کی رہنمائی بھی کر رہے ہیں اور نمائندگی بھی. JUI میں شامل ہونے والوں کو خوش آمدید کہتے ہیں. کراچی میں جماعت اسلامی کے کئی رہنماؤں کی گرفتاری اور رہائی. قائم مقام امیر کراچی مسلم پرویز، MPA محمد فاروق اور دیگر ذمہ داران شامل. گرفتاری الیکشن کمیشن دفتر کے باہر عوامی پریس کانفرنس کے دوران کی گئی. پولیس کے مطابق کارروائی دفعہ 144 کی خلاف ورزی پر کی گئی. مسلم پرویز نے کہا کہ پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت نے آئین کی خلاف ورزی اور فسادیت کا مظاہرہ کیا. آئین ہر جگہ اظہار رائے کی اجازت دیتا ہے. الیکشن کمیشن نے دھاندلی کی، احتجاج ضرور کریں گے. چیف آف دی نیول اسٹاف ایڈمرل نوید اشرف کا ملائیشیا کا سرکاری دورہ. رائل ملائیشین نیوی کی قیادت سے ملاقات کی. ISPR کے مطابق رائل ملائیشین نیوی ہیڈ کوارٹرز پہنچنے پر ایڈمرل تنفری ڈاکٹر زلہیمی نے استقبال کیا. گارڈ آف آنر بھی پیش کیا. ملاقات میں اسٹریٹجک ہم آہنگی، آپریشنل تعاون، استعداد سازی اور سمندری سلامتی کے چیلنجز سے نپٹنے پر تبادلہ خیال کیا گیا. نیول چیف نے ملائیشیا کے نیشنل ہائیڈروگرافک سینٹر کا بھی دورہ کیا. ایران کا مذاکرات میں امریکی فوجی حکام کی موجودگی پر اعتراض. وزیر خارجہ عباس عراقچی کہتے ہیں کہ ایران کا میزائل پروگرام کسی صورت مذاکرات کا حصہ نہیں بنے گا. ایرانی میزائل پروگرام قومی دفاع کا معاملہ ہے. امریکہ سے جنگ کا امکان موجود ہے. امن اور لڑائی دونوں کے لیے تیار ہے. حملے کی صورت میں خطے میں امریکی فوجی اڈوں کو نشانہ بنائیں گے. ایرانی آرمی چیف عبدالرحیم موصوی نے کہا کہ جنگ کا آغاز نہیں کریں گے لیکن دفاع کے لیے تیار ہیں. جو بھی ایران کے خلاف فوجی کارروائی کرے گا اسے نقصان اٹھانا پڑے گا.
زمینی اور فضائی افواج ہر قسم کی صورتحال سے نپٹنے کے لیے تیار ہیں۔ ایران سے مذاکرات کے دوران امریکہ نے بحیرہ عرب میں فوجی طاقت کا مظاہرہ کیا۔ سینٹرل کمان کے مطابق طیارہ بردار بحری بیڑے کو یو ایس ایس ابراہم لنکن نے بحیرہ عرب میں سفر کیا۔ 2 فوجی سپلائی بحری جہاز اور 2 کوسٹ گارڈ کے جہاز ہمراہ تھے۔ امریکی فضائی ونگ کے طیاروں نے پروازیں بھی کی۔ سینٹ کام نے اس مشترکہ بحری سفر کو آپریشنل تیاریوں کا مظاہرہ قرار دیا، طاقت کے ذریعے امن کے طور پر پیش کیا۔